माशाल्लाह हुकूमत का अकम्पलिशमेंट है और वो बोझ आप इस मुल्क की अवाम उठा रहे हैं। महंगाई की जो जिस शरह से जिस फीसद का इस वक्त महंगाई चल रहा है वो भी हमारे रीजन में सबसे आगे है। तो जहां ग्रोथ रेट में हम सबके पीछे हैं, सबसे द वर्स्ट ग्रोथ रेट पाकिस्तान हैज, महंगाई का जो हमारा प्रॉब्लम है वो बाकी सबसे आगे हैं। आप जरा सोचे इसका, व्हाट डज दिस मीन? This means that Pakistan's growth rate is worse than Bangladesh and Afghanistan. This means that Pakistan is facing worse inflation than Bangladesh and Afghanistan. That means the people of Pakistan are facing poverty और गुर्बत का मुकाबला जो वो कर रहे हैं is worse than that of our neighbors. और हम समझते हैं कि इस सब का जो जिम्मेदार है, the reason the people of Pakistan are suffering, ये हमारा selected हुकूमत की वजह से, ये इसलिए कि 2018 के elections ही नहीं थे, selections थे, और जो हमारा एस्टैब्लिशमेंट का सियासत में अमल दखल का नतीजा में हुकूमत बना है, जिनकी वजह से आज भी उनका हुकूमत जारी है, ये जड़ है, यही वजह है। दिस इज द मेन कॉज फॉर ऑल द प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान, एंड दैट इज व्हाई द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी believes that it is time for the Prime Minister to go. It is time for us to rid Pakistan, to rid the Prime Minister House of this puppet, of this selected Prime Minister. और हम establishment का जो सियासत का रोल रहा है, जो हमारा establishment का सियासी अमल दखल रहा है, उसमें हम उसमें ब्रेक डालें, उसको ख़त्म करें और पाकिस्तान में असल जमहूरियत का, हकीकी जमहूरियत की तरफ बढ़ते जाएं। इन दिस सिचुएशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने पीडीएम का फैसला कि 31 दिसंबर तक सारे मेंबरान असेंबली के इस्तीफे अपने पार्टी क़यादत के पास जमा होंगे, ये फैसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने इंडोर्स किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने जो 31 जनवरी का डेडलाइन दिया गया है इस हुकूमत को, इस सिलेक्टेड वजीर आजम को कि खुद इस्तीफा दो, खुद घर चले जाए, वरना हम आपको घर भेजेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी 31 जनवरी का डेडलाइन को भी इंडोर्स करती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो पीडीएम का ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस एपीसी का रेजोल्यूशन है और एक्शन प्लान है, उसको भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंडोर्स किया है और जोर दिया गया है कि जैसे हमारा एपीसी की जो एक्शन प्लान है, जैसे वहां हमारा स्ट्रैटेजी और आगे का लाए अमल तय हुआ है, वैसे ही हमें आगे बढ़ना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की राय है कि हमें हुकूमत को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, हुकूमत को हर फोरम पे चैलेंज करना चाहिए, हर हथियार के साथ चैलेंज करना चाहिए। और हमारा राय है कि पूरे पीडीएम को, पाकिस्तान के सारे जो अपोजिशन जमातें हैं, उनको, इस हुकूमत को हर फोरम पे
और हर हथियार के साथ चैलेंज करना चाहिए। हम समझते हैं कि हमें इस सिलेक्टेड नाजायज, नालायक, नाअहल हुकूमत को पाकिस्तान के सड़कों पे चैलेंज करना चाहिए। हम समझते हैं कि हमें इस नालायक, नाजायज, नाकाम हुकूमत को, करप्ट हुकूमत को अदालतों में चैलेंज करना चाहिए। हम समझते हैं कि हमें इस हुकूमत को पार्लियामान में भी चैलेंज करना चाहिए। हमें इस हुकूमत को पंजाब असेंबली में और नेशनल असेंबली में चैलेंज करना चाहिए। नो कॉन्फिडेंस मोशंस की सूरत में चैलेंज करना चाहिए। हमें इस हुकूमत को सेनेट इलेक्शंस में भी चैलेंज करना चाहिए, डट के उनका मुकाबला करना चाहिए। और हम समझते हैं कि पीडीएम अगर मिल के मुकाबला करते हैं, अगर हम मिल के उनका सेनेट इलेक्शंस में भी मुकाबला करते हैं, तो इंशाल्लाह हम कामयाब भी हो सकते हैं। ये जो हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का राय है, हम इनको इंशाल्लाह ताला पीडीएम के सामने पेश करेंगे जब भी पीडीएम की अप्रोप्रिएट मीटिंग हो। साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीसी ने साफ और शफाफ इलेक्शंस का मुतालबा किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि साफ और शफाफ इलेक्शंस हो और जो 2018 में एस्टैब्लिशमेंट के रोल रहा, जिस तरीके में 2018 में धांधली हुई, वो रिपीट ना हो। हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मुख्तलिफ इश्यूज पे गौर किया। सबसे पहले मैं जिक्र करना चाहूंगा कि जो सेंसस का इशू है, जो पहले दिन से, आज से नहीं, पहले दिन से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सेंसस के खिलाफ आवाज उठा रही है। हम समझते हैं कि ये सेंसस सूबों के साथ नाइंसाफी है। पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेशन सही नहीं दिखाया गया है और ना सिर्फ इस सूबे में मगर बहुत से सूबे से इख्तिलाफात और एतराजात उठाए गए थे, उस वक्त उठाए गए थे। मुझे याद है कि फाटा में भी एतराजात उठाए गए थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जोर दिया था कि जहां हम इलेक्शंस को नहीं डिले करवाना चाह रहे थे और जमहूरियत को डिरेल नहीं करना चाह रहे थे, हमने स्टिपुलेट किया था कि एक स्पेसिफिक परसेंटेज ऑफ द सेंसस शुड बी रीचेक्ड और इस रीचेक की बुनियाद पे इस सेंसस को माना जाना चाहिए या इसको रीड्यू करना चाहिए। हम नोट करते हैं कि हुकूमत ने इलीगली इस सेंसस को अपनी कैबिना से इंडोर्स किया है। हम तब भी इसके खिलाफ थे, हम आज भी इसके खिलाफ है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑफिशियली उन हुकूमत के इत्तेहादियों से राब्ता करेंगे जिन्होंने इस पे पब्लिकली एतराज किया है। हम समझते हैं कि ये हम सबका इशू है, पूरा पाकिस्तान का इशू है। अगर सेंसस सही तरीका से नहीं किया जाएगा तो अवाम के पास उनका हक नहीं मिलेगा और वो अपने हक, खास तौर पे आप उस जो फॉर्मूला के बेसिस रिसोर्सेज देते हो वो स्क्यू भी होता है, उस पे अवाम का हक माना जाता है। और हमारा ख्याल में जो 2018 के इलेक्शंस में धांधली हुआ, उसका जो जेरोमैंडरिंग हुआ, वो इस सेंसस के बेसिस पे था। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस इशू को उन सियासतदानों के साथ, उन जमातों के साथ भी रेस करेंगे, इमीडिएटली रेस करेंगे और मिलके इस पे काम करना चाहेंगे। साथ साथ हम इस इशू को पीडीएम के प्लेटफॉर्म में रेस करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस में धांधली हुआ है उसका भी
मजम्मत की गई और मुतालबा किया कि जो आने वाले इलेक्शंस का सिलसिला जो आज़ाद कश्मीर में पता नहीं अगले साल या इसी साल होने हैं, उनको साफ शफाफ करवाने के लिए कदम लिया जाए और जो नाइंसाफ़ी कश्मीर के अवाम के साथ हो रहा है उसका भी मजम्मत किया गया। बलूचिस्तान और सिंध के आइलैंड्स पे जो कब्जा किया जा रहा है उसका ना सिर्फ हमने मजम्मत की है मगर ये फैसला लिया है कि हम उन जमातों के साथ राब्ता करेंगे जो इस इशू पे भी एतराज़ात रखते हैं, उनके साथ मिल के इस मूव के खिलाफ जो मज़ाहमत होना है हमें मिल के करना चाहिए। ये सिंध के माहीगीरों के आइलैंड्स है, ये बलूचिस्तान के माहीगीरों के आइलैंड्स है और हमें सब मिल के एक होके इसके खिलाफ ना सिर्फ आवाज़ उठाना पड़ेगा मगर एहतजाज करना पड़ेगा। उस सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उन जमातों से राब्ता करेंगे जो इस पे अभी से भी एहतजाज कर रहे हैं और इन इश्यूज़ को हमारा PDM का जो प्लेटफॉर्म है हम उसमें भी रेज करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने फैसला किया है कि हम अब खुद राब्ता करेंगे मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस के साथ, मुख्तलिफ तबके के साथ जो इस हुकूमत की वजह से मुश्किलात के सामना कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क के लेबरर्स के साथ इज़हार यकजहती के लिए और उनके मसाइल की हल के लिए, उनके मसाइल पर एहतजाज करने के लिए मिल के काम करने चाहते हैं। हम डेलीगेशंस भेज रहे हैं लेबर यूनियंस के लिए, ख़ास तौर पे जैसे ये स्टील मिल का के साथ जो नाइंसाफ़ी हुआ है रिसेंटली यहाँ कराची में, हमारा PIA में, हमारा पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के जो एम्प्लॉइज़ हैं उनके साथ जो नाइंसाफ़ी हो रहा है, जो यहाँ के कराची के लोगों को वो इस्लामाबाद ज़बरदस्ती भेज रहे हैं और मुख्तलिफ ऐसे इश्यूज़ है हमारे लेबर के साथियों के साथ। हम उनको उनके इश्यूज़ को वो हमारे इश्यूज है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इश्यूज है, हम उनको अपनाना चाहते हैं। जो किसान के साथ जुल्म हो रहा है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा किसान का नुमाइंदे रहे हैं। ज़राअत का अगर ज़राअत के सेक्टर में तरक्की हुआ है तो पीपल्स पार्टी के दौर में हुआ है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसानों के साथ, जो किसान के साथ जुल्म हुआ, ऑब्वियसली हमने पहले भी कंडेम भी किया, ख़ास तौर पे जो पंजाब में उनका एहतजाज के वक्त नाइंसाफ़ी हुआ। लेकिन जब तक हम मिल के काम नहीं करेंगे, जब तक हम मिल के एहतजाज नहीं करेंगे, तब तक हम किसान को उनकी फसल की कीमत नहीं दिलवा सकेंगे। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ भी राब्ता करेंगे। हमारी लेडी हेल्थ वर्कर्स के बहनों भी एहतजाज कर रहे हैं, उनसे भी हम राब्ता कर रहे हैं। यंग डॉक्टर्स से भी हम राब्ता कर रहे हैं और लॉयर्स के साथ भी हम राब्ते कर रहे हैं। हम समझते हैं कि हमारा जो एहतजाज है तब तक उसमें हम उतना कामयाब नहीं होंगे जब तक ये जो हकीकी इश्यूज है और ये जो हकीकी अवाम के फोरम्स है और ऑर्गेनाइजेशंस है वो हमारे साथ नहीं दे। इस लिस्ट में मैं भूल रहा हूँ, लेकिन अगर मैंने स्टूडेंट्स का जिक्र नहीं किया तो वो भी बहुत ज़रूरी है। जब भी कोई तहरीक कामयाब हुआ है, चाहे वो 60s में हो या उसके बाद हो, शहीद बीबी के वक्त में हो, सो इस मुल्क के नौजवानों ने, इस मुल्क के तलबा ने बहुत अहम किरदार अदा किया है। और इस वक्त जो इस मुल्क के तलबा जो स्टूडेंट्स जिन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं वो भी आप सबके सामने हैं। ये इस मुल्क के स्टूडेंट्स को भी नहीं छोड़ रहे हैं, चाहे वो आपका मेडिकल स्टूडेंट्स हो या आपके लाहौर के स्टूडेंट्स हो। सारे सरापा एहतजाज है कि उनका एग्जामिनेशंस पे नाइंसाफी हुआ है, उनको अपना यूनियन साजी का हक नहीं दिया जा रहा है। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन सब जो
فورمز ہے ان کے ساتھ مل کے اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ساتھ مل کے اس حکومت کا مقابلہ کریں گے. میں دیکھ رہا ہوں Hold on, please hold on. One by one. No, hold on, please. One by one. No, very fast. One by one. آپ نے پہلے آپ ایک hold on, please. ایک منٹ, ایک بات رہ گیا. ہمارا پارلیمنٹیرین اور نون لیگ کی پارلیمانی لیڈر خواجہ آصف صاحب کی گرفتاری ہوا ہے. ہم اس گرفتاری کا مزاحمت کرتے ہیں جیسے ہم ہر سیاسی گرفتاری کا مزاحمت کرتے ہیں. یہ انتقام کے روایہ اور سیاسی انتقام کی روایہ پاکستان کی جمہوریت اور پاکستان کی اسٹیبلٹی کے خلاف ہے, اور اس لیے ہم اس کا بھرپور مزاحمت کرتے ہیں. اب جو بھی آپ نے سوال پوچھنا ہے. آپ کے سی سی کے اجلاس میں اکثریتی ارکان کی جانب سے کوئی ایسی رائے سامنے آئی کہ اسمبلیوں سے استعفے نہیں دینے چاہیے, کیونکہ اگر اسمبلیوں سے استعفے دے دیے تو پھر پنچایت کے لیے کھلا میدان ہوگا. اور دوسرا, نواز شریف کی وطن واپسی کو اسمبلیوں کے استعفوں سے مشروط قرار دیا اور کہا کہ لانگ مارچ اگر ہوتا ہے تو میاں نواز شریف کو واپس آنا چاہیے. جو میرا سی سی کے فیصلے تھے اور جو میرا سی سی کا رائے ہے وہ تو میں نے آپ کے سامنے رکھ لیا ہے. اب نہ جہاں تک اس سی سی کی میٹنگ میں اگر کسی ایک ممبر نے کیا کچھ رائے کا اظہار کیا, رائے کے اظہار تو کافی ہوئے اور ان کا ہمارا پارٹی میں یہ حق ہے, مگر یہ بھی آئی مین ان آرڈر ٹو انشور فریڈم آف اسپیچ ان کا یہ بھی حق ہے کہ میں آپ کے سامنے نہ کنفرم کروں نہ ڈینائی کروں ایسا کوئی جو آپ بات اٹھانا چاہیں گے بیسڈ آن واٹ somebody said in that meeting. سر یہ بتا دیں کہ پی ڈی ایم کے بننے کے بعد یہ ایک مسمزی کا اس کا حصہ تھا کہ استعفیٰ دیں گے اور سینٹ انتخابات کو نہیں ہونے دیں گے, کیونکہ سینٹ انتخابات کو روکنے کے حوالے سے جو پی ڈی ایم کی وہ متحد تھی, لیکن یہ تاثر حکومت کی طرف سے بار بار آ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی استعفیٰ نہیں دے گی. آج تک بھی یہی ان کی بات ہے کہ پیپلز پارٹی بالکل استعفیٰ نہیں دے گی. تو کیا آج سینٹرل کمیٹی نے اس بات کی تصدیق کر دی انتخابات ہوں گے اور پیپلز پارٹی استعفیٰ نہیں دے گی؟ جہاں تک پی ڈی ایم کی آل پارٹیز کانفرنس ہے اور اس کا ایکشن پلان ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. جنید اب اس کا کاپیز جرنلسٹ کے ساتھ شیئر کریں. ہمارا پارٹی کا موقف ہے کہ ہمیں اسی اے پی سی کے جو ایکشن پلان ہے اس کے تحت چلنا چاہیے. اب تک پی ڈی ایم نے صرف یہ فیصلہ کیا ہے کہ 31 دسمبر تک ہم نے اپنے پارٹی کے قائدین کے پاس یہ استعفے جمع کرنا چاہیے, اور جہاں تک حکومت کی تنقید ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا اس پہ فیصلہ آج ہمارا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے کیا ہے کہ ہم اس فیصلہ کو انڈورس کرتے ہیں کہ ہم آپس میں اپنے پاس یہ استعفے جمع بھی کر رہے ہیں. ہم نے اس بات کو بھی انڈورس کیا کہ 31 جنوری کا جو وزیر اعظم کا ڈیڈ لائن ہے اور جو ایکشن پلان اب آپ کے پاس شیئر ہوگا وہ بھی ہم نے انڈورس کیا. بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کی سی سی کی رائے تھی کہ ہم اس حکومت کو ہر فورم پہ بشمول سینٹ الیکشنز میں بھرپور طریقے سے چیلنج کرے. یہ میرا سی سی کا رائے ہے. اب یہ سی سی کا رائے پی ڈی ایم کے سامنے پیش ہوگا اور حتمی فیصلہ پی ڈی ایم کی کنسنسس کے ساتھ اور میرا سی سی کی اپروول کے ساتھ ہوگا. یہ بتا دیں کہ مولانا فضل الرحمان اور آپ کی پارٹی کے درمیان کافی دوریاں مستقبل قریب میں دیکھی گئی ہیں. آپ کے مردان جلسے کے حوالے سے کہا گیا کہ آپ ناراض تھے, نہیں گئے, آپ کے جھنڈے وغیرہ وہاں اتارے گئے. پھر لاڑکانہ میں جے یو آئی نے اس کا بدلہ لیا اور ان کا وہاں نہ کوئی ورکر تھا نہ کوئی جھنڈا تھا. جلسہ پی ڈی ایم کا تھا لیکن پی ڈی ایم کا چیئرمین اس جلسے میں نہیں تھا.
تو یہ کیا اس کو آپ کھل کر اعتراف کیوں نہیں کرتے کہ واقعی کوئی ڈفرنسز ہے آپ دونوں کے درمیان؟ جہاں تک مردان کی جلسہ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندے ضرور وہاں تھے، فرحت اللہ بابر صاحب سمیت میرے جو ہمارا سیکرٹری جنرل ہے پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز، پورے پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی تنظیم، پاکستان پیپلز پارٹی کے جلوس، اور انفارچونیٹلی پاکستان پیپلز پارٹی کے نمائندوں کو اس جلسے میں موقع نہیں ملا سٹیج پہ پہنچنے تک یا آنے تک اور تقریر کرنے تک. اور آپ جو ہے جو میڈیا میں پروپیگنڈا ہوتا ہے، جو شروع دن سے پی ڈی ایم کے خلاف اور پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف پروپیگنڈا ہوتا ہے، میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس پروپیگنڈا پہ یقین نہ کریں. میں جانتا ہوں کہ جیسے ہی یہی میڈیا نے عمران خان کے خالی کرسیوں کو تاریخی جلسے کی طرح پیش کیے، ویسے ہی آپ پی ڈی ایم کے خلاف ہر دن پروپیگنڈا کرتے رہیں گے. لیکن جہاں تک اس وزیر اعظم کی ہٹانے کی بات ہے، جہاں تک ہمارا اسٹیبلشمنٹ کے سیاست میں عمل دخل کی بات ہے، پی ڈی ایم ایک پیج پہ ہے اور ایک سٹیج پہ ہے. یہ بتائیے گا کہ آج کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں یہ بات تو سامنے آ گئی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کوئی رائے جو آپ کی پیپلز پارٹی کی ہے کہ کوئی انتخابی عمل سے باہر نہیں نکلے گی. ضمنی انتخابات ہو رہے سندھ میں، اس میں آپ حصہ لے رہے. آپ نے کہا کہ پارلیمان کے اندر آپ ہوں گے تو جنگ کریں گے، باہر تو کوئی جنگ نہیں ہو سکتی. لازمی آپ پارلیمان کے اندر ہوں گے. سینٹ کے انتخابات بھی تب لڑ پائیں گے جب آپ سینٹ میں ہوں گے. اس بات کی تو آپ نے تصدیق کر دی. لیکن ایک بات کہ کیا آج پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے کچھ دوستوں نے یہ رائے دی کہ میاں نواز شریف بھی واپس آئے، وطن آئے اور اس ایک منٹ جہاں تک there is no contradiction whatsoever in the rye of the Central Executive, the opinion of the Central Executive Committee that we should challenge this government on every forum and in the manner in which that we have laid out. There is no contradiction with that and the action plan of our Pakistan Democratic Movement کی APC. تو اس میں کوئی کانٹرڈکشن نہیں ہے. ابھی تک پی ڈی ایم بھی کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے کہ استعفیٰ کو کب استعمال کرنا چاہیے، کب صحیح ٹائم ہوگا. وہ تو جب پی ڈی ایم فیصلہ کرے گا وہ کنسنسس کے ساتھ فیصلہ ہوگا. ہم نے آپ کے سامنے جو ہمارے خیال میں، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے خیال میں سٹیپس ہونے چاہیے وہ آپ کے سامنے بھی رکھے ہیں اور وہ ہم پی ڈی ایم کے سامنے بھی رکھیں گے. اور جو ہمارے تجویز ہے وہ 100% ان لائن ہے اس ایکشن پلان کے ساتھ جو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. آئیں گے ایک جانب آپ کہہ رہے ہیں کہ 31 جنوری تک حکومت چلی جائے ورنہ ہم بیچ دیں گے، دوسری جانب آپ فروری یا مارچ میں سینٹ انتخابات لڑنے کی بات بھی کر رہے ہیں. تو اگر 31 تک حکومت نہیں جاتی اور آپ سینٹ انتخابات بھی لڑتے ہیں تو جو مارچ کرنے جا رہے ہیں وہ مارچ میں ہی ہوگا یا مارچ آپ کا فروری تک ہو جائے گا؟ جہاں تک سینٹ الیکشنز ہے اور عمران خان کا جانا ہے اس میں ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ کوئی کانٹرڈکشن ہے. عمران خان 31 جنوری تک خود بخود چلا جائے زبردست، پھر بھی آپ سینٹ الیکشنز کا آپشن ہمارا پارٹی کا تجویز، ہمارا پارٹی کی تجویز ہے. اور جہاں تک اگر وہ نہیں کرتا ہے تو پھر اگر وہ خود 31 جنوری تک نہیں کرتا ہے تو پھر ہم نے اس کو زبردستی نکالنا ہے. کیسے ہم نے نکالنا ہے وہ تو میں I'm sorry, not going to share with you right now. کہاں سے؟ آصف علی زرداری صاحب نے کہا کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے اور بلاول کو بھی سکھایا. تو آج جو پارلیمان میں رہنے کا ان کی جو بات تھی لوز ہو گئی تھی، اس نے کی ہے کہ پارلیمان میں رہا جائے، اسمبلی کے فورم پہ بھی، قومی اسمبلی میں بھی، سینٹ میں بھی.
اس کو آپ نے انڈوز اور اس پارلیمان میں رہیں کہ رہتے ہوئے آپ تمام ایشوز کو ریز کریں گے؟ نو ایبسولوٹلی. جو ہم نے آپ کے سامنے ہمارا تجویز لے کیا ہے اور ہمارا پارٹی کا فیصلہ لے کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ کلیئر ہوں. اور جہاں تک وہ دوسرا سوال ہے، وہ تو پی ڈی ایم کے ساتھ ہم سب مل کے کنسنسس میں فیصلہ لیں گے، از خود فیصلہ نہیں لیا جائے. میں ادھر جاتا ہوں. بین آسکنگ فار بات یہ ہے کہ حکومتی وزراء تو شروع سے کہہ رہے ہیں کہ اگر سینٹ الیکشن ہو گئے تو موجودہ حکومت 5 سال پورا کرے گی. ہاں 5 سال دینے جا رہے ہیں. نہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت 5 سال یا اگر ہمارا اس کو جو ان آرگینک انلیجیٹمیٹ سپورٹ جو اس حکومت کو حاصل ہے، جس طریقے سے یہ زبردستی حکومت کھڑا کیا جا رہا ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ اگر ایک دن کے لیے لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے، ایک دن کے لیے اسٹیبلشمنٹ سیاست میں عمل دخل بند کرے، اسی دن یہ حکومت گرتی ہے. This is not a government and not a prime minister that can form a majority in the National Assembly of Pakistan. They have been delivered a majority in the National Assembly of Pakistan. You explain to me, how is it possible that a party like the MQM is supporting a government that has just endorsed the census? You explain to me how GDA, how BAP اور دوسرے جو بلوچستان سے تعلق رکھنے والے سیاستدان ہیں، وہ کیسے اس حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں جو بلوچستان اور سندھ کے عوام کے ساتھ گیس کے ایشو پہ بھی ناانصافی کر رہے ہیں، ان کا آئلینڈز پہ قبضہ کر رہے ہیں. وہ صرف اس لیے نہ چاہتے ہوئے بھی اس حکومت کے ساتھ ہیں کہ ان کو مجبور کیا جا رہا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت میں آپ کو ہر اختیار کو استعمال کرنا چاہیے، ہر فورم کو استعمال کرنا چاہیے، اور ہر طریقے سے ہم اس حکومت کا ہر طرف سے حملہ کریں گے. ہم سڑکوں سے بھی، پارلیمان میں بھی، عدالت میں بھی، اور ہاں استعفیٰ ہمارا ایٹم بم ہے. پاکستان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی کوئی ایسا فیصلہ کنسنسس نہیں ہوا کہ ہم اس کو رول آؤٹ کریں. جہاں تک I can't hear, please, I can't hear. آصف کے گرفتاری کی مذمت تو کر دی، تو کیا آپ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں نیب کے حوالے سے کوئی ڈسکس ہوا؟ اور دوسرا، اکثر آپ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ہم سے رابطہ نہ کرے جو دوسرے طرف سے، تو اب سے آپ سے کوئی رابطے ہو رہے ہیں کسی ابھی آپ کے منع کرنے کے بعد؟ آپ نے کہا تھا کہ رابطہ نہ کریں. جہاں تک ہمارا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا میٹنگ ہے، جو بھی ڈبیٹ ہوئے ہیں، جو بھی میرے پارٹی کے نمائندے ہیں، جو بھی میرے پارٹی کے آفس بیررز ہیں، ان کے اگر میں موقف آپ کو بتاؤں، دیٹ وڈ بی انفیئر ٹو دیم. اینڈ ہمارے اندر یہ فیصلے لینے کا ایک فورم ہے، تو اس پہ میں بالکل اس طریقے سے کامنٹ نہیں کروں گا. ہاں، میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ ہونا چاہیے، کہ اکاؤنٹیبلٹی نہ صرف سیاستدان کے لیے مگر سب کے لیے ہونا چاہیے. یہ ہم نے واضح طور پہ اپنے تقریروں میں بھی کیے ہیں، اپنا جلسے میں بھی کیے ہیں، اپنا پریس کانفرنسز بھی کیے ہیں. تو ان دیٹ کانٹیکسٹ وہ ہمارا پارٹی کا موقف ہے. جہاں تک بات کرنے کی بات ہے، میں آج بھی سمجھتا ہوں اب یہ وقت بات کرنے کا نہیں، کام کرنے کا ہے. ہمارے سامنے، جمہوری قوتوں کے سامنے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. ہم نے اس کٹ پتلی کو، اس سلیکٹڈ کو، جو اس پورا ہائیبرڈ نظام کا کیٹلسٹ ہے، ہم نے سب مل کے اس کو نکالنا ہے. ہم نے جو مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کی سونامی میں ہمارے عوام ڈوب رہے ہیں، ان کو سب سے پہلے اس سے ہم نے بچانا ہے. اور پاکستان کی
سیاست سے، پاکستان کی حکومت سے جو ہمارا عجیب پوزیشن رہا ہے، ہمارا تاریخی جو اسٹیبلشمنٹ کا عمل دخل ہے، اس کو ہمیں روکنا چاہیے. Please. I can't answer it, please. آپ کر لو. وزیر اعظم بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں اپوزیشن جماعتوں سے. سابق صدر آصف علی زرداری اپنے بدترین جو مخالف تھے ان سے بھی مفاہمت کی بات کرتے رہے، بار بار مفاہمت کی بات کرتے رہے. تو کیا کوئی چانس موجود ہے کہ پیپلز پارٹی حکومت سے کسی لیول پر کوئی مفاہمت کی یا کوئی بات چیت کا؟ Oh, absolutely. ہم بالکل بات کر سکتے ہیں. پہلے عمران استعفیٰ دو، وزیر اعظم کا کرسی چھوڑو جو اس نے ناجائز طریقے سے حاصل کیا ہے. لیول پلینگ فیلڈ ہو، صاف و شفاف الیکشنز ہو. جتنا بات کرنا ہے آپ نے بات کرتے ہیں، چائے پیتے ہیں، کرکٹ بھی کھیل سکتے ہیں. تب تک کوئی بات نہیں ہوگا، کوئی رابطہ نہیں ہوگا، نو ڈائلاگ، کوئی شاہلاگ نہیں ہوگا. اب وقت آ گیا ہے، وزیر اعظم کو جانا ہے. تھینک یو.